ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताइन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फअना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफउना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा आरिनी हक्का हक्कन वरज़ुक़ना तबाहु व अरिना बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबहु। या रब्बल आलमीन, हमें हक दिखा दे ताकि हम उसकी पैरवी कर सके, और हमें बातिल भी दिखा दे या रब्बल आलमीन ताकि हम उससे इज्तनाब कर सके। आमीन सुम्मा आमीन। आइए अब हम इंशाअल्लाह आगाज करते हैं अपने तीसरे पारे का। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तिलका रसूल फद्दलना बादहुम अला बाद। ये है रसूल, फजीलत दी हमने उनमें से बास को बास पर। अब यहाँ पे आप ये देखिएगा कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने ऊपर उसकी निस्बत लेके जाते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि रसूलों में से बास रसूल ऐसे हैं जिनको हमने फजीलत दी, लेकिन हमारे लिए जब अहकामात आते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरत बकरा के आखिरी रुकू में, इंशाअल्लाह हम वहां पे पढ़ेंगे कि आमना रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मोमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुली ला नुफरिकु बैना अहदिम मिन रुसुल। कि हमारे लिए क्या हुक्म है कि हम किसी भी एक रसूल में कोई फर्क नहीं करते हैं। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो फरमाया तो उसकी निस्बत अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी तरफ करते हैं कि ये रसूल हैं, फजीलत दी हमने इनमें से बास को बास पर। इनमें से कोई है जिससे कलाम किया अल्लाह ने और बुलंद किए उसने इनमें से बास के दर्जात, और अता की हमने ईसा इब्ने मरियम को खुली हुई निशानियां, और मदद की हमने उनकी रूहुल कुदस से। और अगर चाहता अल्लाह तो ना लड़ते आपस में वो लोग जो हुए उनके बाद, इसके बाद के जो आ चुकी थी उनके पास खुली निशानियां, लेकिन उन्होंने इख्तलाफ किया। तो उनमें से कोई वो है जो ईमान ले आया और उनमें से कोई वो है जिसने कुफर किया। और अगर चाहता अल्लाह तो वो बाहम जंगो जदाल ना करते, लेकिन अल्लाह करता है जो वो चाहता है। अब इस आया में देखने की बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहते तो वो आपस में जंगो जदाल ना करते। तो हमारे ज़हन में फिर ये सवाल आता है कि जब अल्लाह ही नहीं चाहते तो फिर तो उन्होंने आपस में लड़ना था। यहाँ पे ये बात सोचने की और समझने की है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कायनात में हमें इम्तिहान के लिए भेजा है, और हमें इस चीज की आजादी है कि हम अपनी आजादी से जो फैसला करेंगे, लेकिन उसका जो भी रिजल्ट होगा वो आखिरत में निकलेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जबरदस्ती अगर किसी को एक राह पे ले जाते तो फिर इम्तिहान किस चीज का होता। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसीलिए फरमाते हैं कि अगर चाहता अल्लाह तो ना वो बाहम जंगो कताल करते, लेकिन अल्लाह करता है जो वो चाहता है। ए वो लोगों जो ईमान लाए, खर्च करो इसमें से जो दिया है हमने तुमको, इससे पहले कि आ जाए वो दिन के ना हो खरीदो फरोख्त जिसमें, और ना दोस्ती और ना सिफारिश, और कुफर करने वाले ही जालिम हैं। और अब यहाँ पे ये देखिए कि ये आयत अब इंशाल्लाह बार बार काफी आयात में हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन्फाक फी सबीलिल्लाह की बात करेंगे। देखिए एक तो इन्फाक वो है जैसे हम सदकात में देते हैं, रिश्तेदारों को, गरीबों को, मस्कीनों को, मोहताजों को, जिस चीज को भी हम देते हैं इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आखिरत में हमें उसका अजर देंगे। लेकिन यहाँ पे इन्फाक फी सबीलिल्लाह की जो बात हो रही है ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन की बात है। अगर दीन को कभी जरूरत होगी तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म होगा कि हमने दीन की हिफाजत के लिए, दीन की सरबुलंदी के लिए अपने जो भी माल खर्च करेंगे तो उसके बदले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जो इनामात देंगे वो आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। अब जो ये आयत आ रही है ये आयतुल कुर्सी है, जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये कुरान पाक की अजीम तरीन आयत है। और अब देखते हैं इसमें क्या है। I'm sure आप सबको आयतुल कुर्सी आती है और आप लोग इसको पढ़ते भी हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसकी और जन्नत के दरमियान सिवाय मौत के और कोई चीज हायल नहीं है। और अब देखते हैं यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुजुहु सिनतुम वला नौम। अल्लाह के नहीं है कोई माबूद सवाय इसके, जिंदा है, सबको थामने वाला है। देखिए सबसे पहले तो हर चीज की नफी है, और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के नहीं है कोई माबूद सवाय उसके, जिंदा है, सबको थामने वाला है, ना आती है उसे नींद और ना आती है उसको ऊँग। उसी का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है।
کون ہے جو سفارش کر سکے اس کے حضور بغیر اس کی اجازت کے؟ جانتا ہے وہ اسے جو اس کے سامنے ہے اور جو کچھ اس کے پیچھے ہے، اور نہیں احاطہ کر سکتے وہ کسی چیز کا اس کے علم میں سے مگر جس قدر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے۔ سمائے ہوئے ہے اس کی کرسی آسمان اور زمین کو، اور نہیں تھکاتی اسے اس کی حفاظت، اور وہ بڑا عالی مرتبہ اور عظمت والا ہے۔ آیت نمبر 256 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین، کہ نہیں کوئی زبردستی دین میں، بے شک صاف طور پر الگ ہوگی ہدایت گمراہی سے۔ تو جس نے انکار کیا طاغوت کا اور ایمان لایا اللہ پر، تو یقیناً تھام لیا اس نے ایک حلقہ بہت مضبوط، ہی ٹوٹنا ہے جس کا، اور اللہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اب یہاں پہ یہ جو آیت ہے کہ نہیں کوئی زبردستی دین میں، آپ نے اکثر یہ بات سنی ہوگی کہ لوگ کہتے ہیں جی دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، آپ ہمیں مجبور نہ کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو کہہ دیا ہے۔ لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جب بھی آپ سے کوئی کویسچن کرتا ہے تو آپ اس کو یہ بتا سکتے ہیں کہ دین میں داخل ہونے کے بعد، اسلام لانے کے بعد تو پھر حدیں قائم ہو جاتی ہیں۔ پھر ایسی بات نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضی کا دین اختیار کریں گے۔ ہاں، جب تک آپ آپ نے قبول نہیں کیا، آپ اسلام کے دائرے میں نہیں آئے، تو دین میں داخل ہونے کے لیے کوئی زبردستی نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَلَا اللَّهَ کا باقی النفس کا عَلَىٰ آثَارِهِمْ، کہ کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اگر یہ لوگ ایمان نہیں لے کے آتے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ آپ کا کام صرف پیغام دینا ہے، اگر وہ نہیں مانتے تو یہ اللہ اور اس کے بندے کا معاملہ ہے۔ اب یہاں پہ بھی آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بات کرتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، اور اللہ مددگار ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے ہیں، اور نکالتا ہے وہ ان کو تاریکیوں سے روشنی کی طرف، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے مددگار طاغوت ہیں کہ نکالتے ہیں ان کو روشنی سے تاریکیوں کی طرف، یہی لوگ اہل دوزخ ہیں اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کے لیے فرماتے ہیں کہ اللہ مددگار ہے ان کا، اور جو طاغوت کے پیچھے، جو شیطان کے پیچھے لگتے ہیں، وہ ان کو اندھیروں کی طرف لے کے جاتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو نور کی طرف لے کے آتے ہیں۔ کیا نہیں دیکھا تم نے اس شخص کی طرف جس نے جھگڑا کیا ابراہیم سے اس کے رب کے بارے میں، کہ عطا کی تھی اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سلطنت، جب کہا ابراہیم نے کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، وہ بولا کہ میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ کہا ابراہیم نے تو بے شک اللہ نکالتا ہے سورج کو مشرق سے اور تو نکال اس کو مغرب سے، وہ مبہوت ہو گیا وہ جس نے کفر کیا تھا، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کا قصہ بیان کر رہے ہیں کہ نمرود نے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں کہا کہ اے ابراہیم تم کس خدا کو مانتے ہو، تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے، جو موت دیتا ہے، تو اس نے کہا یہ کیا بڑی بات ہے۔ اس نے اب جیل میں سے 2 لوگوں کو بلایا جن کو اس نے موت کی سزا دے دی ہوئی تھی، اور ان میں سے ایک کو کہا کہ تو اس کو چھوڑ دو، اور ایک کو کہا کہ اس کو پھانسی کی سزا دے دو۔ تو انہوں نے پھر ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے کہا کہ دیکھو یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ اس کے جواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو اس کو مغرب سے نکال لیا۔ تو اس پہ وہ حیران ہو گیا اور چپ کر کے ان کو دیکھنے لگا۔ اس واقعہ کے بعد جب اس نے دیکھا ابراہیم علیہ السلام سے بات جب اس کی ہوئی، تو اس نے حکم یہ دیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا جائے۔ تو اب آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اور اگزامپل دے کے بتاتے ہیں، کیونکہ مشرکین مکہ جو تھے وہ اس بات پہ یقین نہیں کرتے تھے کہ قیامت کے بعد قیامت ہوگی اور انسانوں کو دوبارہ سے قبروں سے اٹھایا جائے گا۔ یہ مثال اس طرح اس شخص کی جو گزرا ایک بستی سے، جبکہ وہ گری پڑی تھی اپنی چھتوں پر، کہا اس نے کہ کیوں کر زندہ کرے گا اللہ اس کو مرنے کے بعد، تو مردہ رکھا اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 100 برس پہ دوبارہ زندہ کیا اس کو۔ فرمایا اس نے کتنا عرصہ پڑا رہا اس میں، کہا اس نے کہ میں رہا اس میں 1 دن یا اس کا کچھ حصہ، فرمایا اس نے نہیں بلکہ تو رہا 100 برس۔ تو دیکھ اپنے کھانے کو اور اپنے پینے کو کہ نہیں ہے وہ سڑا، اور دیکھ اپنے گدھے کو، اور تاکہ بنائیں ہم تجھ کو نشانی لوگوں کے لیے، اور دیکھ ہڈیوں کو کہ کس طرح اٹھا کھڑا کرتے ہیں ہم انہیں، اور پھر چڑھا دیتے ہم ان پر گوشت، اور پھر جب واضح ہو گیا اس پر تو بول اٹھا کہ میں جانتا ہوں بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں پہ جو واقعہ بیان کیا جا رہا ہے وہ حضرت عزیر کا ہے۔ حضرت عزیر ایک دفعہ ایک بستی کے پاس سے گزرے، انہوں نے دیکھا کہ پوری بستی تباہ ہوئی ہے، اس میں کوئی زندگی کے آثار نظر نہیں آ رہے۔ تو ان کے دل میں انہوں نے سوچا کہ یہ بستی جو اتنی اجڑ گئی ہے، یہ کیسے دوبارہ سے اسی طرح سے یہاں پہ لوگ جیسے بستی آباد ہوتی ہے کیسے ہو سکتی ہے۔ تو جب ان کے دل میں یہ خیال آیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتے ہیں،
تو ये वाकया फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बयान किया कि हजरत उज़ैर को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 100 साल के लिए सुला दिया, और जब जिंदा किया तो पूछा कि तुम कितनी देर रहे हो, तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ देर, एक दिन या उसका कुछ हिस्सा रहा हूँ। तो उसी के बारे में हम इस आयत में पढ़ रहे हैं। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, जब वाज़ेह हो गया उस पर तो बोल उठा, मैं जानता हूँ बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अब आया 260 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, व इज़ क़ाला इब्राहीम रब्बी अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता, और जब कहा इब्राहिम ने, मेरे रब दिखा मुझे कैसे जिंदा करेगा तू मुर्दों को। फरमाया उसने, और क्या नहीं मान लाया तू? कहा उसने, क्यों नहीं, लेकिन ये कि इत्मीनान हो जाए मेरे दिल को। फरमाया उसने, बस पकड़ ले 4 परिंदे, फिर मनूस कर ले उनको अपने से, और फिर रख दे हर पहाड़ पर, और उनका एक एक टुकड़ा, फिर पुकार उनको, चले आएंगे वो तेरे पास दौड़ते हुए, और जान रख बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अब यहाँ पे हजरत इब्राहिम का किस्सा बयान हो रहा है कि हजरत इब्राहिम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये फरमाया कि आप मुझे बताइए कि आखिर क़यामत के बाद जब हम दोबारा से उठेंगे तो कैसे हम जिंदा होंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको फरमाया था कि यूं करो कि तुम परिंदे ले लो 4, और उनके टुकड़े टुकड़े करके तुम डिफरेंट पहाड़ों पे रखो, और फिर तुम उनको पुकारो अपनी तरफ, तो तुम देखो कि किस तरह से वो तुम्हारे पास दौड़ के आएंगे। इसी तरह से जब अल्लाह सुब्हानहू तआला हुक्म देंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की पुकार पे एक सूर फूका जाएगा तो सारे मुर्दे जो कब्रों में होंगे किस तरह से निकलेंगे। यही एग्जांपल अल्लाह सुब्हानहू तआला डिफरेंट एंगल से दे रहे हैं। और अब आयत नंबर 261 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, मसलुल लज़ीना युनफिकूना अम्वालहुम फी सबीलिल्लाह, मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने माल अल्लाह की राह में, ऐसी है जैसे एक दाना उगे जिसमें 7 बालियां, हर एक बाल में हो 100 दाने, और अल्लाह ज्यादा करता है जिसके लिए वो चाहता है, और अल्लाह बड़ी वसअत वाला और सब कुछ जानने वाला है। बहुत खूबसूरत आया है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला अजर, वो तो अल्लाह पे है कि वो कितना किसी को अजर दे दे, लेकिन यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल के, एक इंसान एक नेकी करता है और एक नेकी वो कितने गुना ज्यादा हो जाएगी, कि इसी तरह से जैसे कि एक दाना उगता है, हम एक नेकी करते हैं उस पर 7 बालियां, और हर बाली पे 100 दाने, तो 7 गुना, और 22 जगह पे आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला 700 गुना से भी ज्यादा अजर देंगे इंशाल्लाह। और अल्लाह सुब्हानहू तआला बड़ी वसअत वाले हैं और सब जानते हैं। वो लोग जो खर्च करते हैं अपने माल अल्लाह की राह में, ये कौन सी राह है अल्लाह की, जो कि मैंने आपको ये पहले बताया था कि दीन की राह में, दीन की सरबुलंदी के लिए जो लोग अपना माल खर्च करते हैं और फिर नहीं जताते इसको जो उन्होंने खर्च किया बतौर एहसान, तो ना कोई तकलीफ देते हैं, उनके लिए इसमें अजर है उनके रब के पास, और ना कोई खौफ होगा और ना वही गमगीन होंगे। अब यहाँ पे देखिए कि एक बहुत बड़ा असूल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि जो लोग अपना माल अल्लाह के दीन की खातिर या आसानियत की खातिर जो खर्च करते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कोई खौफ और कोई गमगीन नहीं होंगे, कोई डिप्रेशन नहीं होगा, ना उनको माजी का खौफ होगा, ना उनको मुस्तकबिल की कोई फिक्र होगी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अच्छी बात कह देना और दरगुजर करना बेहतर है उस खैरात से जिसके पीछे हो इज़ार सानी, और अल्लाह गनी और बर्दबार है। देखिए जैसे कोई आपके पास कोई अपनी जरूरत के लिए आता है, तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला एक असूल बता रहे हैं कि अगर तुम नहीं दे सकते तो उसकी इंसल्ट ना करो, या अगर तुम उसको दे के फिर जताओ और उसको शर्मिंदा करो, उससे कहीं बेहतर है कि तुम भली बात कह दो, अच्छे तरीके से उसको कह दो कि अभी मैं नहीं कर सकता, बजाय इसके कि उसकी इंसल्ट की जाए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह गनी है और बड़ा बुर्दबार है। अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहे तो अपने बंदे को किसी तरह से भी नवाज देता है। और मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि जिस बंदे को अल्लाह सुब्हानहू तआला पसंद कर लेते हैं ना, और जो बंदा खालिस अल्लाह सुब्हानहू तआला का हो जाता है और वो अल्लाह ही से मांगता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों के दिल में अलका कर देते हैं कि इस बंदे की जरूरत है। बंदे की क्या मजाल, जब उसके जहन में ये चीज आ जाती है तो वो ऑटोमेटिकली वो काम करता है जो उसका दिल चाहता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने वली को कभी अकेला नहीं छोड़ते। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ना बर्बाद कर देना अपने सदकात एहसान जताकर और इज़ा पहुंचाकर, और इस शख्स की तरह जो खर्च करता है अपना माल दिखावे के लिए लोगों को और नहीं ईमान रखता अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक चट्टान जिस पर हो थोड़ी सी मट्टी, फिर बरसे इस पर जोर का पानी, जोर की बारिश,
کہ چھوڑ جائے اسے بالکل صاف، نہیں قدرت رکھیں گے اس پر کچھ بھی۔ اور مثال ان لوگوں کی جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال کو حصول کے لیے اللہ کی رضا کے اور اپنے دل کے ثبات کے لیے، ایسی ہے جیسے ایک باغ ہو جو اونچی جگہ پر ہو، تو برسے اس پر زور کا می، پھر لے آئے وہ اپنا پھل دگنا، پھر اگر نہ برسے اس پر کوئی زور کا می تو فواری کافی ہے، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو، اور اللہ اس کو جو تم کرتے ہو دیکھ رہا ہے۔ اب دیکھیے کہ کتنی خوبصورت اگزامپل ہے نا، کہ ایسا انسان جو اللہ کی راہ میں دیتا ہے اس کے اوپر تو بارش اللہ کی رحمت ہے نا، کہ ایسا باغ جس میں تھوڑی سی بارش ہو جائے تو وہ دگنا پھل نکال دیتا ہے۔ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا پسند کرتا ہے تم میں سے کوئی کہ ہو اس کا ایک باغ کھجور کا اور ایک انگور کا، اور بہ رہی ہوں اس کے نیچے نہریں، اس کے لیے اس میں ہو ہر قسم کے پھل، اور آپ پکڑے اس کو بڑھاپا اور اس کی ہو اولاد بھی چھوٹی، پھر اگر آپ پڑے اس پر ایک بھگولا جس میں ہو آگ، بس وہ جل جائے۔ اسی طرح کھول کر بیان کرتا ہے اللہ تم سے وہ آیات تاکہ تم غور و فکر سے کام لو۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ ایگزامپل کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک انسان ہے جب قیامت کے دن وہ بڑا خوش ہے کہ میں تو اتنی نیکیاں لے کے میں نے دنیا میں کی، میں نے مسجدیں بنائی، میں نے ادارے بنائے، میں نے لوگوں کی خدمت کی، لیکن اس کی جو بھی نیکیاں تھی اس میں دکھاوا تھا، اس میں ایسی چیز تھی کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے خلاف تھی، جیسے کسی کا دل دکھایا ہوا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب وہ دیکھے گا کہ اس کی کوئی نیکی اس کے کام نہیں آئی، تو اس وقت حالت بھی ہوگی کیا وہ واپس بھی اس دنیا میں نہیں جا سکتا، تو وہاں پہ وہ ہاتھ ملتا رہ جائے گا افسوس کے ساتھ کہ میں نے دنیا میں کیا کیا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو خرچ کرو پاکیزہ چیزوں میں سے جو تم کماتے ہو، اور اس میں سے جو نکالی ہے ہم نے تمہارے لیے زمین سے، اور نہ کسد کرنا ناپاک چیز کا اس میں سے خرچ کرنے کا، جبکہ نہ تم خود لو اس کو مگر یہ کہ چشم پوشی کر جاؤ اس سے، اور جان رکھو بے شک اللہ غنی ہے اور خوبیوں والا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت بات بتائی کہ دیکھو جب تم کسی کو کوئی چیز دینے لگو تو اس کو ایسی چیز نہ دینا کہ کل کو اگر تمہیں کوئی ایسی چیز دے تو تم اس کو ناپسند کرو۔ اپنے آپ کو پہلے اس کی جگہ پہ رکھ کے دیکھو کہ تم جب بھی دیتے ہو تم اتنی خراب چیز دیتے ہو کہ یہ تو میرے استعمال کی نہیں ہے اور میں نے تو بس اس کو پھینکنی ہے تو چلو میں کسی کو دے دیتا ہوں۔ تو یہی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے ہیں۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شیطان خوف دلاتا ہے تمہیں تنگی کا اور حکم دیتا ہے تم کو بے حیائی کا، اور اللہ وعدہ کرتا ہے تم سے مغفرت کا اپنی طرف سے اور فضل کا، اور اللہ بڑی وسعت والا اور جاننے والا ہے۔ کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ انسان سوچتا ہے کہ ابھی تو میرا بڑھاپا آنا ہے، میں تو اپنا مال جمع کر کے رکھوں، مجھے ضرورت ہوگی میں کس سے لوں گا، اور یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بیان کرتے ہیں کہ وہ تمہیں خوف دلاتا ہے تنگ دستی کا، اور تمہیں بے حیائی کا حکم بھی دیتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں مغفرت کا، اور اسی لیے کہ تم جب صدقات دو گے، خیرات کرو گے، اور جو غریبوں کا حصہ ہے وہی ان کو دینا ہے۔ اب اگر زکوٰۃ ہے تو زکوٰۃ کا حصہ تو غریبوں کا حصہ ہے نا، ان کو تو آپ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ عطا فرماتا ہے حکمت جس کو وہ چاہتا ہے، اور جس کو دی حکمت بے شک اس کو دی خیر کثیر، اور نہیں نصیحت قبول کرتے مگر وہی جو اہل عقل ہیں۔ اور جو بھی تم کرتے ہو کسی طرح کا خرچ یا مانتے ہو تم کوئی نظر، تو بے شک اللہ جانتا ہے اس کو، اور نہ ہوگا ظالموں کا کوئی بھی مددگار۔ اگر علانیہ دو تم صدقہ تو خوب ہے وہ، اور اگر پوشیدہ رکھو اس کو اور دے دو انہیں ضرورت مندوں کو تو وہ ہے بہتر تمہارے لیے، اور دور کرے گا وہ تم سے کچھ تمہاری برائیوں کو، اور اللہ اس کو جانتا ہے جو تم کرتے ہو، اللہ اس سے باخبر ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے دو چیزیں ہیں کہ اگر آپ صدقات دیتے ہیں اور اگر آپ اعلانیہ دیتے ہیں، اور مقصد یہ ہے کہ اگر میں اعلانیہ دوں گی تو اس سے دوسروں کو بھی فائدہ ہوگا، دوسرے دیکھ کے سبق سیکھیں گے کہ اچھا وہ فلاں دے رہا ہے تو چلو میں بھی ہیلپ کرتی ہوں۔ اگر آپ کی نیت خالص ہے تو پھر آپ بتا کے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو صدقہ تم چھپ کے کرتے ہو، ایسے کہ تم ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ ہو، وہ بہترین صدقہ ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو خبر رکھتے ہیں جو کچھ تمہارے دل میں ہے، تمہاری نیت کیا ہے یہ اس بات کو دیکھنا ہوگا۔
نہیں ہے तुम पर जिम्मा उनकी हदायत का, लेकिन अल्लाह हदायत देता है जिसको चाहता है। और जो तुम खर्च करो कोई माल तो तुम्हारे फायदे के लिए है, और नहीं खर्च करते हो तुम मगर हसूल के लिए अल्लाह की रजा। और जो खर्च करोगे तुम कोई माल पूरा पूरा दे दिया जाएगा तुम्हें बदला, और तुम्हारा उसमें कोई नुकसान नहीं किया जाएगा। खर्च करो इन हाजतमंदों पर जो रुके बैठे हैं अल्लाह की राह में। अब यहाँ पे देखिए कि कितना बड़ा पैगाम है ना, क्योंकि वो लोग जो अल्लाह के वास्ते, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में तशरीफ लाए तो साहब सफ़ा जो थे वो सारा वक्त वहां पे बैठ के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस सुनते थे, कुरान सुनते थे, उसको लिखते थे, और उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन के लिए वक्फ की थी। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही बात कहते हैं कि जो लोगों ने अपनी जिंदगियां अल्लाह के दीन के लिए वक्फ की हैं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी पूरी जिंदगी दुनिया के लिए, वो कारोबार के लिए जाते हैं, तैयार होते हैं, काम पे जाते हैं, सारा दिन उसमें खपते हैं, और उसके बाद घर वापस आते हैं, उनके पास तो वक्त भी नहीं होता इतना। लेकिन जिन लोगों ने अपनी जिंदगियां अल्लाह सुब्हानहू तआला के दीन के लिए खर्च की हैं, उन पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि खर्च करो उन हाजतमंदों पर जो रुके बैठे हैं अल्लाह की राह में, नहीं इस्तात रखते चलने फिरने की जमीन में, मतलब वो इधर उधर एक शहर से दूसरी जगह जैसे कारोबार के लिए वो जाते हैं तो वो उसकी इस्तात नहीं रखते। ख्याल करता है उसको नावाकिफ शख्स खुशहाल सवाल से बचते रहने की वजह से, मतलब वो मांगते नहीं है, बार बार किसी के आगे अपना हाथ नहीं फैलाते, तो लोग समझते हैं कि इनकी जरूरत नहीं है। पहचान लोगे तुम उनको उनके चेहरों से, नहीं सवाल करते वो लोगों से लिपट लिपट कर, और जो तुम खर्च करोगे कोई माल तो बेशक अल्लाह उसको खूब जानता है। क्योंकि ऐसे लोग होते हैं वो लोगों से मांगते नहीं है, तो हमें खुद देखना होता है कि कौन जरूरतमंद है, और जिसकी जरूरत, अगर देखिए आपकी मोहल्ले में जैसे मस्जिद है, वहां से आप देखें कि आपके जो कारी साहब हैं, जो इमाम है वहां के, और या फिर वहां पे जो दूसरे लोग आते हैं उनके हालात कैसे हैं, तो आपको अच्छे से अंदाजा हो जाएगा कि उनकी मदद करने की जरूरत है कि नहीं है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वो लोग जो खर्च करते रहते हैं अपने अम्वाल रात को और दिन को, अल्लाह अकबर, ये वो लोग हैं जो दिन रात अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में खर्चते हैं, पोशीदा और अलानिया, तो उनके लिए है उनके अजर उनके रब के पास, और ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। देखिए बार बार आप ये पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, अल्लाह के दीन के लिए खर्च करते हैं, ऐसा नहीं कि अल्लाह का दीन तो गरीब हो लेकिन तुम अमीर बने बैठे हो, वो और अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में गरीबों को भी देते हैं, मस्कीनों को देते हैं, और ऐसे लोगों के लिए कोई गम नहीं है, कोई खौफ नहीं है। और वो लोग जो खाते हैं सूद, अब यहाँ पे ये सूद की आया है, इसको गौर से सुनिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो लोग जो सूद खाते हैं ना खड़े होंगे वो क़यामत के दिन मगर जैसे खड़ा होता है वो शख्स जिसके हवास बाख्ता कर देता हो शैतान और उसको छूकर। ये इसलिए कि उन्होंने कहा दर हकीकत तजारत भी मानत है सूद के, हालांकि हलाल किया अल्लाह ने तजारत को और हराम किया सूद को, तो ये पहुंची जिसके पास नसीहत उसके रब की, फिर वो बाज आ गया तो उसी का है जो वो पहले हो चुका, और उसका मामला अल्लाह के सुपुर्द, और जो फिर लौट गया तो ऐसे लोग दोज़ख वाले हैं और वो हमेशा उसमें रहेंगे। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो फरमाया ना कि जिस वक्त उसको ये पता चल गया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म क्या है, और उसने उसी वक्त सोच लिया कि आज के बाद मैं सूद नहीं लूंगा, जो भी किसी को माल दिया हुआ था उस पर नहीं लूंगा, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको माफ कर देंगे। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि मिटाता है अल्लाह सूद को और बढ़ाता है सदकात को, और अल्लाह नहीं पसंद करता हर न शुक्र गुनाहगार को। अन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात व अकामुस्सलाता व आतुज़्ज़काता लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। बेशक वो लोग जो ईमान लाए और किए उन्होंने नेक अमल और कायम की नमाज और अदा की ज़कात, उनके लिए उनका अजर है उनके रब के पास, और ना कोई खौफ होगा उनको और ना ही वो गमगीन होंगे। देखिए बार बार वही बात आ रही है कि वो लोग जो अल्लाह की राह में अपने आप को लगा देते हैं उनके ऊपर कोई खौफ और कोई गम नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो डरो अल्लाह से और छोड़ दो वो जितना बाकी रह गया सूद में से, अगर तुम ईमान वाले हो। देखिए कितना बड़ा हुक्म है कि नहीं पता था,
آج پتہ چل گیا نا تو آج ہی چھوڑ دو, اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں معاف کر دیں گے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اگر نہ کرو گے تم ایسا تو خبردار ہو جاؤ جنگ کے لیے اللہ سے اور اس کے رسول سے, اور اگر تم توبہ کر لو تو تمہارا حق ہے تمہارے اصل سرمایہ پر, نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا. اور اگر ہو قرض دار تنگ دست تو مہلت دو اسے خوشحال ہونے تک, اور اگر قرض بخش دو تو زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے, اور اگر تم جانتے ہو. یہاں پہ ایک بہت بڑی بات بتائی گئی کہ دیکھو اگر تم سے کسی نے قرض لیا اور وہ بہت غریب ہے, قرض نہیں دے سکتا, تو اس کو پہلے نمبر یہ کہ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ ابھی میں نہیں دے سکتا, میں کچھ دیر کے بعد دوں گا, تو اس کو مہلت دے دو. لیکن اگر تمہیں پتا ہے کہ وہ نہیں پے کر سکتا تو تم اس کو معاف کر دو, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو انسان قرض معاف کر دیتا ہے نا تو وہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے تلے رہے گا. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ ہمارے بھی دل اتنے کھل جائیں. نمبر 281 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا, اور ڈرو یومن, اس دن سے ترجعون فیہ, جس دن تم لوٹائے جاؤ گے الی اللہ, اللہ کی طرف, ثم توفی کل نفس, پھر پورے کا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو, ما کا سبب جو اس نے کمایا ہوگا, وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور اس پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمت کرے. آمین ثم آمین. اب آیت نمبر 282 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, جب معاملہ کرنے لگو قرض کا کسی میعاد معین کے لیے تو لکھ لیا کرو اس کو, اور چاہیے کہ لکھے تمہارے درمیان لکھنے والا عدل سے, اور نہ انکار کرے لکھنے والا لکھنے سے, جیسا کہ سکھایا ہے اس کو اللہ نے, تو چاہیے کہ وہ لکھ دے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور اصول بتایا کہ جب بھی قرض کسی سے لو تو اس کو لکھ لیا کرو. اگر کسی کو لکھنا نہیں آتا تو وہ کسی ایسے انسان کو جس کو لکھنا آتا ہے, کیونکہ لکھنا بھی تو اللہ نے ہی سکھایا ہے نا, تو وہ اس کو لکھ دے اور وہ اس کا انکار نہ کرے, اور لکھوائے وہ جس پر ہے واجب قرض. یہاں پہ ایک اور بات یہ کہ جو لکھوانے والا ہے نا وہ لکھے گا جس نے قرض دینا ہے. جیسے آج کل بینک میں ہوتا ہے کہ اگر کوئی لینے کے لیے چیز جاتے تو بینک لکھواتا ہے, یہاں پہ وہ الٹی بات ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ جو قرض لے رہا ہے نا وہ لکھوائے گا, اور اسے چاہیے کہ ڈرے اللہ سے جو اس کا رب ہے, اور نہ کمی کرے اس میں کچھ بھی. پھر اگر ہو وہ جس پر واجب قرض کم عقل, ضعیف یا ناقابلیت رکھتا ہو کہ لکھوائے وہ خود اس کو, تو اس کا ولی اس کو انصاف کے ساتھ لکھوا دے. سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور گواہ کر لیا کرو دو گواہوں کو اپنے مردوں میں سے, پھر اگر نہ ہو دو مرد تو ایک مرد اور دو عورتیں ان میں سے جن کو تم پسند کرو بطور گواہ, اور اگر بھول جائے ان دونوں میں سے ایک تو اسے دوسری یاد کرا دے. اب یہاں پہ دیکھیے کہ جو ہم اکثر یہ بات سنتے ہیں کہ جب گواہی دینے کا وقت آتا ہے تو ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی ہے, تو اسی کے بارے میں یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ عورتوں میں سے اگر ایک بھول جاتی ہے تو دوسری اس کو یاد کرا دے. اب دیکھیے ایک طرف سے یہ کتنی بڑی رحمت بھی ہے نا کہ اگر عورتیں, کیونکہ گھروں سے نکلنا اس زمانے میں بھی یہ ہوتا تھا اور آئندہ بھی, کہ عورت جب گھر سے نکلتی ہے کیونکہ بچے بھی ہوتے ہیں, گھر کا کام شام کرنا ہے, ایک تو عورت اکیلی نہیں جا سکتی تو اس کے ساتھ دوسری عورت ہوگی تو ایک ساتھ ہو جاتا ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے گواہی کی, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر دو عورتیں جائیں گی تو اگر کوئی ایک تھوڑا سا بھول جاتی ہے تو دوسری اس کو یاد بھی کرا دیتی ہے. پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہ انکار کرے گواہ جب بھی بلایا جائے ان کو, اور نہ تساہل کرنا کہ لکھو تم اسے تھوڑا ہو یا بہت اس کی میعاد تک. یہ نہایت قرین انصاف ہے اللہ کے نزدیک, اور بہت زیادہ درست ہے شہادت کے لیے, اور زیادہ قریب ہے اس کے کہ نہ شبے میں پڑھو تم, کہ جیسے جب لکھ لیا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر شبہ نہیں ہوتا. جب بھی اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب ہم کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کرتے ہیں تو پھر ہمارے دل میں آتا ہے کہ وہ کیا کہیں گے کہ ہم لکھوا رہے ہیں, اور اکثر یہ بات ہوتی ہے, اور پھر لکھے بغیر ہی ہم زبانی بات کر دیتے ہیں. لیکن جب معاملہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کوئی قرض مانگا واپس, اور وہ اگر نہیں دینا چاہتے یا شک میں ہے کہ نہیں جی ہم نے تو اتنا لیا تھا, پھر جو لڑائی ہوگی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے سے طریقہ بتا دیا کہ جب تم قرض کا لین دین کرو, ایسا معاملہ کرو, تو اس میں گواہ بنا لیا کرو اور لکھا کرو اس کو. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سوائے اس کے
کہ ہو تجارت 10 ب 10 لیتے دیتے ہو جیسے تم آپس میں، تو نہیں تم پر کچھ گناہ کہ نہ لکھو تم اس کو، اور گواہ کر لیا کرو جب تم خرید و فروخت کیا کرو۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور نہ کرے نقصان کاتب اور نہ گواہ، اور اگر ایسا کرو تم تو یقیناً گناہ ہے تمہارے لیے، اور ڈرتے رہو اللہ سے، اور علم رکھتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر اس چیز کا جو تم کرتے ہو۔ کہ جس نے گواہی لکھی ہے یا جس کو آپ لوگوں نے بیچ میں رکھا ہے، اگر وہ یہ نہ ہو کہ وہ پھر بدتمیزی کرنا شروع کر دے، یا پھر آپ لوگوں کو تھریٹ کرے یا کوئی ایسی بات کرے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہی فرما رہے ہیں کہ اگر وہ ایسا کرے گا تو وہ ظالموں میں سے ہو جائے گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، اور اللہ جانتا ہے ہر چیز کو جو تم کرتے ہو۔ اگر ہو تم سفر میں اور نہ پا سکو کوئی لکھنے والا، تو رہن با قبضہ پر قرض لے لو، پھر اگر اعتبار کرے کوئی تم میں سے دوسرے کا تو رہن کے بغیر قرض دے دو، تو چاہیے کہ لوٹا دے وہ اعتبار کیا گیا ہے جس پر اس کی امانت، اور ڈرتے رہو اللہ سے جو اس کا رب ہے، اور مت چھپاؤ شہادت کو، اور جو چھپائے گا اس کو تو یقیناً گناہ گار ہوگا اس کا دل، اور اللہ اس سے جو تم کرتے ہو جانتا ہے۔ دیکھیں اس میں بار بار جو چیز آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تم کسی سے کوئی مال لو تو پھر اس کو تنگ نہ کرو۔ آج کل ہمیشہ یہ بات ہوتی ہے نا کہ جس کو مال کسی کو قرض چاہیے یا کچھ ہو تو دیتے ہوئے ڈر لگتا ہے، کیونکہ اس نے واپس ہی نہیں کرنا ہوتا، الا ماشاءاللہ بہت لوگ ہیں جو اللہ کا شکر ہے کہ اپنے وقت پہ دیتے ہیں، لیکن زیادہ تر ایسی چیز ہو جاتی ہے جو ہم اراؤنڈ اپنے لوگوں سے سنتے ہیں۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کتنا غضب ہے ایسے لوگوں پہ جو وعدہ کر کے مکر جاتے ہیں، جو چیز لے کے واپس نہیں دیتے، یا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک پورا طریقہ بتا دیا کہ جب تم ایسے کام کرتے ہو تو تم کو کیا کرنا ہے، کس طرح سے تم کو گواہ بنانا ہے، اور گواہ کو بھی یہ ہے کہ اگر لکھنے والا جو کاتب ہے اس کو بھی منع نہیں کرنا چاہیے اگر جب اس کو لکھنے کے لیے بلایا جاتا ہے۔ سورۃ بقرہ کی بہت خوبصورت آیات آ رہی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے، وَإِن تُبْدُوا، اور اگر تم ظاہر کرو ما فی انفسکم، جو تمہارے جی میں ہے، اور تخفوہ، یا پھر تم اس کو چھپا لو، یحاسبکم بہ اللہ، تو حساب لے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا، فیغفر لمن یشاء، وہ جسے چاہے گا اسے معاف کر دے گا، وَيُعَذِّبُ مَن یشاء، اور جسے چاہے گا عذاب دے گا، واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آمن رسول بما انزل الیہ من ربہ، کہ ایمان لائے رسول بما انزل، اس پر جو نازل کیا گیا علیہ ان کی طرف، من ربہ ان کے رب کی طرف سے، والمومنون، اور تمام مومن لوگ، کل آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ، تمام کے تمام ایمان لائے اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور رسولوں پر، لا نفرق بین احد من رسول، اور نہیں فرق کرتے ہم اس کے رسولوں میں سے کسی ایک میں سے بھی۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقالو، اور وہ کہتے ہیں سمینا، ہم نے سنا، و اطاعنا، اور ہم نے اطاعت کی، غفرانکا، اے اللہ ہمیں بخش دے، ربنا اے ہمارے رب، و الیک المصیر، اور تیری ہی طرف ہم کو لوٹ کر جانا ہی۔ بہت خوبصورت دعا ہے، اور یوزلی یہ سب کو یاد بھی ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ نہیں تکلیف دیتا اللہ کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق، اسی کے لیے اجر ہوگا جو اس نے کمایا، اور اسی پر وبال ہوگا جو اس نے کمایا۔ کہ ربنا اے ہمارے رب، لا تؤاخذنا، نہ مؤاخذہ کرنا ہمارا، ان نسینا او اخطانا، اگر ہم بھول چوک ہو جائے ہم سے، یا ہم سے کوئی خطا ہو جائے، ربنا اے ہمارے رب، ولا تحمل علینا اسرا، ہمارے رب، اور نہ ڈال ہم پر ایسا بوجھ جیسا ڈالا تھا تو نے لوگوں پر ہم سے پہلے، اور اے ہمارے رب نہ اٹھوا ہم سے بوجھ اتنا کہ نہ طاقت ہم میں ہو جس کی، اور معاف فرما دے ہمیں، مغفرت فرما دے ہمیں، اور رحم فرما ہم پر، تو ہمارا مددگار ہے اے اللہ، سو مدد فرما ہماری ان لوگوں پر جو کافر ہیں۔ آمین ثم آمین۔ یہاں پہ سورۃ بقرہ ختم ہوتی ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ سورۃ آل عمران میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا احکامات رکھے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم حروف مقطعات ہیں جس کی اصل اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہی پتا ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، زندہ ہے، سب کو تھامنے والا ہے۔ نازل کی اس
उसने तुम पर किताब हक के साथ जो तस्दीक करती है उसकी जो इससे पहले थी, और नाजिल की उसने तौरात और अंजील इससे पहले हदायत लोगों के लिए, और नाजिल की उसने फुरकान। यकीनन वो लोग जिन्होंने इनकार किया अल्लाह की आयत का, उनके लिए है सख्त अजाब, और अल्लाह जबरदस्त है बदला लेने वाला। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह नहीं है पोशीदा उससे कोई चीज जमीनों आसमान में, वही है जो सूरतें बनाता है तुम्हारी अरहाम में जैसी चाहता है, नहीं कोई माबूद सवाए इसके, गालिब है हिकमत वाला है। वही है जिसने नाजिल की तुम पर किताब जिसमें आयात मुहकम है, वही असल है किताब की, और बाज आयात मुतशाबिहात हैं। सो वो लोग जिनके दिलों में कजी है तो वो इतबार करते हैं उनकी जो मुतशाबे हैं, इनमें से तलाश करते हैं फितने को, हालांकि नहीं जानता इसकी असलियत को सवाए अल्लाह के। और जो पुख्ता कार है इल्म में वो कहते हैं कि हम ईमान लाए इन पर, ये सब हमारे रब की तरफ से हैं, और नहीं नसीहत कबूल करते मगर वही जो अहले दानिश है। अब यहाँ पे देखिए कितनी बड़ी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बयान कर दी कि इस कुरान में कुछ आयात जो है मुतशाबिहात है, जो तो असल कुरान की हैं वो तो मुहकम आयात हैं, वो बैयन आयात हैं जो अमल करने के लिए हैं, उनमें तो कोई ऐसी चीज नहीं है कि हमें लगे। जो मुतशाबिहात हैं वो आयात हैं जो गायब के बारे में है, जो जन्नत दोज़ख के बारे में, कब्र के बारे में, अल्लाह सुब्हानहू तआला के इम्तिहान के बारे में। अब जितना तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बता दिया, जैसे शहीद के बारे में कि वो खाते हैं इंसान तुम्हें नहीं पता, वो जिंदा है तुम्हें नहीं पता, तो ऐसी आयात के बारे में वो लोग जिनके दिलों में कजी होती है वो फिर इतनी बहस मुबाहिसा करेंगे जिसकी कोई जरूरत नहीं होती है, क्योंकि उनका अमल के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें एक दुआ सिखाते हैं कि रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब, के ए हमारे रब ना फेर हमारे दिलों को बाद इसके कि जब हदायत बख्शी है तूने हमें, और अता फरमा हमें अपने पास से रहमत, यकीनन तू बड़ा अता करने वाला है। ए हमारे रब यकीनन तू जमा करने वाला है लोगों को उस दिन कि नहीं कोई शक जिसमें आने का, और बेशक अल्लाह नहीं खिलाफ करता वादे के। यकीनन वो लोग जिन्होंने कुफर किया हरगिज नहीं काम आ सकेगी उनको उनके अम्वाल और ना उनकी औलाद अल्लाह के मुकाबले में कुछ भी, और यही लोग हैं जो है आग का ईंधन और आतिश जहन्नम। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इनका मामला जैसे आले फिरौन और उन लोगों का जो थे इनसे कबल, तकजीब की उन्होंने हमारी आयात की तो पकड़ लिया उन्हें अल्लाह ने उनके गुनाहों के सबब, और अल्लाह है सख्त सजा देने वाला। अब आप देखिएगा कि बार बार आप ये चीज पढ़ेंगे कि वो लोग जो अल्लाह की आयात को छुटला देते हैं वो कुफर करते हैं। अब देखिए एक तो वो कुफर है जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत को नहीं माना, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं माना। एक वो कुफर होता है कि जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, वो कुफर एक्चुअली वो उनकी हरकतें ऐसी हो जाती हैं जो काफिरों वाली हरकतें होती हैं, और कुफर का मतलब भी क्या होता है कि इनकार करने वाले हो जाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कह दो उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया कि मगलूब हो जाओगे तुम और इकट्ठे हो किए जाओगे तुम जहन्नम की तरफ, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। और अब आयत नंबर 13 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बेशक थी तुम्हारे लिए निशानियां इन दो ग्रोहों में, आपस में लड़े। एक ग्रोह था जो लड़ रहा था अल्लाह की राह में, और दूसरा काफरों का देख रहे थे वो उनको दुगना अपनी खुली आंखों से, और अल्लाह मदद देता है अपनी नुसरत के साथ जिसको चाहता है। यकीनन इसमें बड़ी इबरत है अहले बसारत के साथ। यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला का कितना बड़ा करम है ना। ये जंग बदर की बात थी कि सामने से वो क्योंकि तादाद में कम थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो काफिर जो थे ना वो उनको थोड़े नजर आते थे, और जो काफिर है वो उनको जब वो मुसलमानों को देख रहे थे तो उनको वो अपनी तादाद से दुगने नजर आ रहे थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जीनतदार बना दी गई है लोगों के लिए मोहब्बत रगबतों की औरतों से, बेटों से, और ढेर जमा किए हुए सोने से, चांदी से और घोड़ों से जो निशान लगे हुए हैं, और मवेशी और खेती से। ये है समान दुनिया की जिंदगी का, और अल्लाह के पास है बहुत अच्छा ठिकाना। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुछ मोहब्बतों की बात की कि औरतों से और घोड़ों से और चांदी और सोने से मोहब्बत जो है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हलाल मोहब्बतों का यहाँ पे जिक्र किया है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ही इंसान के दिल में डाली है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास इससे भी बेहतर चीजें हैं, और कहो क्या बताऊं मैं तुम्हें वो जो ज्यादा बेहतर है तुम्हारा इन चीजों से। इन लोगों के लिए जिन्होंने तकवा इख्तियार किया उनके रब के पास जन्नतें हैं बह रही हैं जिनके नीचे नहरें,
اور وہ ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے، اور بیویاں ہیں پاکیزہ اور خوشنودی اللہ کی، اور اللہ دیکھ رہا ہے اپنے بندوں کو۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب یقیناً ہم ایمان لے آئے سو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو محفوظ رکھ، ہم کو عذاب سے دوزخ کے، صبر کرنے والے اور سچ بولنے والے، عبادت کرنے والے اور خرچ کرنے والے اور مغفرت مانگنے والے، اوقات سحری میں، مطلب اللہ اکبر، تہجد پڑھنے والے، گواہی دی ہے اللہ نے اس کی کہ نہیں کوئی معبود سوائے اس کے، اور فرشتے اور اہل علم نے، اور قائم ہے عدل کے ساتھ، نہیں کوئی معبود سوائے اس کے، غالب ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑی حکمتوں والا ہے۔ یقیناً دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے، اور نہیں اختلاف کیا ان لوگوں نے جنہیں دی گئی کتاب، مگر اس کے بعد کہ آ چکا تھا ان کے پاس علم، ضد میں آپس کی، اور جو کفر کرے اللہ کی آیات کے ساتھ تو یقیناً اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ بس اگر جھگڑنے لگے وہ تم سے تو کہہ دو کہ جھکا دیا میں نے اپنا سر اللہ کے آگے، اور جس نے اتباع کی میری، اور کہہ دو ان لوگوں سے جنہیں دی گئی تھی کتاب اور ان پڑھ لوگوں سے بھی کہ کیا تم اسلام لاتے ہو؟ بس اگر وہ اسلام لے آئیں تو بے شک وہ ہدایت پا گئے، اور اگر وہ مڑ جاتے ہیں تو صرف تم پر پیغام پہنچا دینا ہے، اور اللہ دیکھتا ہے اپنے بندوں کو۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ کی آیات کے ساتھ، اب دیکھیں پھر بار بار وہی بات آتی ہے کہ اللہ کی آیات کیا، اللہ کے حکموں کو نہیں مانتے۔ اب ہم پڑھے ہیں نا قرآن پاک، اللہ کے احکامات تو ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہے، اور اس کے باوجود ہم اللہ کے حکم نہ مانے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ کی آیات کے ساتھ، اور قتل کرتے ہیں انبیاء کو ناحق، اور قتل کرتے ہیں ان لوگوں کو جو حکم دیتے ہیں ان کو انصاف کا، لوگوں میں سے تو خوشخبری سنا دو انہیں دکھ دینے والے عذاب کی۔ یہی ہیں وہ لوگ جو برباد ہو گئے، جن کے اعمال دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور نہیں ان کا کوئی مددگار۔ کیا نہیں دیکھا تم نے ان لوگوں کو جن کو دیا گیا تھا ایک حصہ کتاب میں سے، بلائے جاتے ہیں وہ کتاب اللہ کی طرف تاکہ وہ یہ فیصلہ کر دے ان کے درمیان، تو پھر جاتے ہیں ایک فریق اس میں سے، اور وہ منہ پھیرنے والے ہیں۔ یہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں چھوئے گی ہمیں دوزخ کی آگ سوائے چند روز کے، اور ان کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ یہ اہل کتاب جو تھے وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں تو دوزخ کی آگ کوئی نہیں چھوئے گی، اگر چھوئے گی بھی تو وہ تھوڑے دن کے لیے، ورنہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو ہم سب کو معاف کر دینا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے دین کے بارے میں، انہوں نے جو بہتان باندھے ہیں تو کیا حال ہوگا جب جمع کیے جائیں گے، جب جمع کریں گے ہم ان کو، نہ کوئی شک ہے جس میں، اور پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو اس کا جو اس نے کمایا، اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ دیکھیں یہ بہت ڈر لگتا ہے ایسی آیات جب ہم پڑھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ظلم ڈیفینیٹلی نہیں کرنے والے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر انصاف کر دیا تو پھر ہمارا کیا ہوگا، کیونکہ جنت جو ہے نا وہ ہماری نیکیوں سے نہیں ملنے والی، ہماری نیکیاں کہاں اس قابل ہوں گی، وہ تو اللہ کے رحم سے ملیں گے نا، کیونکہ جب ہم نیک کام کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اور جب وہ خوش ہوں گے تو اس کے انعام میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو جنت نوازیں گے انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ مالک بادشاہی کے دیتا ہے تو ملک جس کو چاہے، اور چھین لیتا ہے ملک جس سے چاہے، اور عزت دیتا ہے جس کو چاہے، ذلت دیتا ہے جس کو چاہے، اور تیرے ہی ہاتھ میں ہے بھلائی، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تو ہی داخل کرتا ہے رات کو دن میں، اور تو ہی داخل کرتا ہے دن کو رات میں، اور تو ہی نکالتا ہے جاندار کو بے جان سے، اور تو ہی نکالتا ہے بے جان کو جاندار سے، اور رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب۔ اور یہاں پہ ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت بڑا پیغام دے رہے ہیں ہم سب کے لیے کہ نہ چاہیے کہ بنائے مومن کافروں کو دوست مومنوں کو چھوڑ کر، اور جو کرے گا ایسا تو نہیں ہے اس کا اللہ سے کچھ بھی عہد، سوائے اس کے کہ صورت پیدا کرو تم اس سے بچاؤ کی، اور ڈراتا ہے تمہیں اللہ اپنی ذات سے، اور اللہ ہی کی طرف ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ کہہ دو کہ مخفی رکھو تم اسے جو تمہارے سینوں میں ہے، یا ظاہر کرو اس کو، تو جانتا ہے اس کو اللہ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمینوں میں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس دن پا لے گا ہر شخص وہ جو کی ہوگی اس نے کوئی نیکی اپنے سامنے حاضر، اور وہ بھی جو کی ہوگی اس نے کوئی برائی،
آرزو کرے گا کہ وہ کاش کہ اس میں اور اس کی برائی میں مسافت ہو جائے دور کی، اور ڈراتا ہے تم کو اللہ اپنی ذات سے، اور اللہ نہایت مہربان ہے۔ اب دیکھیں اس دن قیامت کے دن جب انسان اپنی نیکیاں دیکھے گا تو خوش ہو جائے گا، لیکن جب اپنی برائیاں دیکھے گا تو کہے گا یا اللہ اتنا فاصلہ کر دے اس میں کہ یہ مجھے نظر ہی نہ آئے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اس دن تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دو اگر تم محبت رکھتے ہو اللہ سے تو پیروی کرو میری، کس کی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی ان سے کہہ دو کہ اگر تم محبت کرتے ہو اللہ سے تو پیروی کرو میری، محبت کرے گا تم سے اللہ اور معاف کر دے گا تم سے تمہارے گناہ، اور اللہ بخشنے والا اور بڑا مہربان ہے۔ کہہ دو اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی، بس اگر وہ منہ موڑ لیں تو بے شک اللہ نہیں پسند کرتا کافروں کو۔ بے شک اللہ نے منتخب فرمایا آدم اور نوح اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو تمام جہان کے لوگوں پر، اولاد تھے بعض ان میں سے بعض کی، اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اور جب کہا عمران کی بیوی نے میرے رب بے شک میں نظر کرتی ہوں تیرے جو میرے پیٹ میں ہے آزاد کر کے تو قبول فرما مجھ سے، بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے۔ یہاں پہ جو ابھی ہم انشاءاللہ جو سٹوری پڑھیں گے وہ حضرت مریم علیہ السلام کی ہے، کہ جب ان کی ماں نے دعا کی تھی اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول کی، تو اب وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو میرے پیٹ میں ہے میں اس بچے کو اللہ کی راہ میں، وہ نظر انہوں نے ماننی تھی کہ اللہ کی راہ میں وقف کر دوں گی۔ پھر جب اس کی ولادت ہوئی تو کہنے لگی کہ میرے رب میں نے تو جنم دیا ہے لڑکی کو، جبکہ اللہ خوب جانتا ہے جو اس نے جانا، کیونکہ ہوا کیا تھا کہ جب انہوں نے منت مانگی تھی کہ میں اس کو بیت المقدس کے لیے وقف کر دوں گی، اب جب بیٹی پیدا ہوگی تو وہ گھبرا گئی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے جو وہ کرنا چاہتا ہے، اور نہیں ہوتا لڑکا مانند اس لڑکی کے، اور میں نے نام رکھا اس کا مریم، میں پناہ میں دیتی ہوں اس کو تیری اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے۔ دیکھیں کہاں دعا مانگی اور کہاں پہ جا کے پوری ہوئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو قبول فرمایا اس کو اس کے رب نے عمدہ قبولیت کے ساتھ، اور پروان چڑھایا اسے عمدہ پرورش سے، اور کفیل بنایا اس کا زکریا کو۔ جب بھی جاتا اس کے پاس زکریا محراب میں تو پاتا اس کے پاس کھانا، کہا اے مریم کہاں سے آیا ہے تیرے پاس سے یہ؟ کہا اس نے کہ یہ ہے اللہ کے پاس سے، بے شک اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ مریم علیہ السلام جب پیدا ہوتی ہیں، وہ جب تھوڑی بڑی ہوتی ہیں تو ان کے جو خالو ہیں حضرت زکریا وہ ان کی کفالت کرتے ہیں، اور یہ مسجد ہی میں رہتی ہیں اور وہیں پہ ان کا دن رات رہتی ہیں، رات کو سونے کے لیے، کیونکہ حضرت زکریا جو تھے وہ ان کی خالہ کے ہسبینڈ تھے، تو وہ واپس اپنی خالہ کے پاس چلی جاتی تھی اور پھر سارا دن وہ بیت المقدس میں رہتی تھی۔ اب وہاں پہ وہ تھوڑی بڑی ہوتی ہیں تو ایک دن حضرت زکریا ان کے پاس آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ بے موسمی پھل ہے، تو وہ جب اس کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے آیا، مجھے تو نہیں پتا کہ کیا ہے۔ حضرت زکریا نے جب یہ دیکھا کہ بے موسمی پھل ہے تو انہوں نے پھر جو دعا کی تو حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، تو اب وہ قصہ انشاءاللہ آگے آپ دیکھیں گے۔ وہاں پر دعا کی زکریا نے اپنے رب سے، کہا میرے رب عطا فرما مجھے اپنے پاس سے اولاد صالح، بے شک تو سننے والا اور دعا قبول کرنے والا ہے۔ بس آواز دی اسے فرشتوں نے جبکہ وہ کھڑا تھا نماز کے لیے محراب میں، بے شک اللہ بشارت دیتا ہے تجھ کو یحییٰ کی جو تصدیق کرنے والا ہے اس کلمے کی جو اللہ کی طرف سے ہے، اور سردار اور رغبت نہ کرنے والا اور نبی نیکوکاروں میں سے ہوگا۔ کہا اس نے کہ میرا رب کیوں کر ہو سکتا ہے میرے ہاں لڑکا جبکہ ہو گیا ہوں میں بوڑھا اور میری بیوی بانجھ ہے؟ فرمایا اس طرح اللہ کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے۔ اب دیکھیے ایک طرف تو وہ خود دعا کر رہے ہیں کہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اولاد دے، اور جب ان کو خوشخبری مل گئی تو ایک دم سے گھبرا گئے کہ میں تو بوڑھا ہوں، میری بیوی بانجھ ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ان کو حضرت یحییٰ کی خوشخبری دی۔ اور اب اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہا اس نے میرے رب مقرر فرما میرے لیے کوئی نشانی، کیونکہ اس وقت تو الٹرا ساؤنڈ ہوتا نہیں تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے انہوں نے پوچھا کہ اگر واقعی یہ خوشخبری ہے تو مجھے کوئی نشانی اس کے بتاؤ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرمایا اس نے نشانی تیرے لیے ہے کہ نہ تو بات کر سکے گا لوگوں سے 3 دن مگر اشارے سے، اور ذکر کر اپنے رب کا کثرت سے، اور تسبیح بیان کر صبح شام۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ ان کو کہا کہ بات نہیں کرنی، اور اب جب یہ اتنی بڑی خوشخبری ملی تو کرنا کیا تھا کہ صبح شام اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر بیان کرو۔ اور جب کہا فرشتوں نے اے مریم بے شک اللہ نے تجھ کو منتخب کیا ہے اور تجھ کو پاک کیا ہے اور تجھ کو برگزیدہ کیا ہے تمام دنیا کی عورتوں سے، اے مریم
फरमा बदारी कर अपने रब की और सजदा कर और रुकू कर साथ रुकू करने वालों के। ये खबरों में से है गायब की जो हम वही करते हैं तुम्हारी तरफ, और नहीं थे तुम इसके उनके पास जब वो डाल रहे थे अपने कलम बतौर कोरा कि कौन इनमें से होगा कफील मरियम का, और ना ही थे तुम उनके पास जब वो आपस में झगड़ा कर रहे थे। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को जब बैतुल मक़दस में भेजना था तो हर किसी को ये था कि उनकी कफालत की जिम्मेदारी उनको मिले। अब वापस आपस में जब उनकी बहस हुई तो अब ये डिसाइड किया गया कि यूं करते हैं कि हम कलमे, जैसे लकड़ी की होती है ना कलम होती है, तो हम पानी में बहाएंगे, जिसकी कलम आगे निकल जाएगी वो उसकी कफालत करेगा। और हर दफा 3 दफा ऐसे किया और हर दफा जिसकी बारी निकली वो हजरत जकरिया थे। और फिर सबने ये कहा कि ठीक है अल्लाह भी यही चाहता है, तो हजरत जकरिया ने उनकी कफालत की जिम्मा ले लिया था। और अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब कहा फरिश्तों ने ए मरियम बेशक अल्लाह बशारत देता है तुझको एक कलमा की अपनी तरफ से, जिसका नाम होगा मसीह ईसा इब्ने मरियम, होगा आबरूमंद दुनिया में और आखिरत में और होगा मुकर्रबीन में से। अब यहाँ पे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जब अपने हुजरे में थी तो एक फरिश्ता जो है वो इंसान की शक्ल में आता है, तो आके इन मरियम अलैहिस्सलाम को वो खुशखबरी देता है। और मरियम आप सोचिए जरा कि उस वक्त उनका क्या हाल होगा, क्योंकि उनकी शादी नहीं हुई थी। और वो ये आगे आएगा कि वो कहती है कि मैं तो कुंवारी हूँ, मुझे आज तक किसी आदमी ने नहीं छुआ, तो कितना बड़ा इम्तिहान था ना उनके लिए ये भी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और गुफ्तगू करेगा लोगों से गहवारे में और पुख्ता उम्र में और होगा नेकुकारों में से। कहा मरियम अलैहिस्सलाम ने इसके ए मेरे रब क्यों कर होगा मेरे यहाँ बच्चा, जबकि नहीं हाथ लगाया मुझे किसी इंसान ने। फरमाया इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है, जब फैसला करता है वो किसी अमर का तो बस इरशाद फरमाता है कि हो जा और वो हो जाता है। और इल्म अता करेगा वो इसे, ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में है कि इल्म अता करेगा वो इसे किताब और हिकमत और तौरात और इंजील का, और होगा रसूल बनी इसराइल की तरफ, बेशक मैं आया हूँ तुम्हारे पास निशानियों के साथ। ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम कह रहे हैं और तुम्हारे रब की तरफ से, बेशक मैं बनाता हूँ तुम्हारे सामने मट्टी से सूरत परिंदों की। अब यहाँ पे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मौजूदात दिए थे, अब उसका जिक्र है कि जब वो थोड़े बड़े होते हैं, सबसे पहली बात कि जब वो मरियम अलैहिस्सलाम अपने गांव वापस आती हैं वो बच्चे को लेकर, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कहा कि तुम कहना कि ये बच्चा जवाब देगा और तुमने कोई बात नहीं करनी है। और ये पहले वो बच्चे थे जो माँ की गोद में बोले थे। और जब वो थोड़े बड़े होते हैं तो उनको जो मौजूदात है यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हीं का जिक्र करें कि बेशक मैं बनाता हूँ तुम्हारे सामने मट्टी से सूरत परिंदे की, फूंक मारता हूँ उसमें तो हो जाता है वो परिंदा हुक्म से अल्लाह के, और तंदुरुस्त कर देता हूँ पैदाइशी अंधे और कोड़ी को, और जिंदा कर देता हूँ मुर्दों को हुक्म से अल्लाह के, और बना देता हूँ तुमको जो कुछ तुम, और बता देता हूँ तुमको जो कुछ तुम खाते हो और जो कुछ तुम जखीरा रखते हो अपने घरों में। यकीनन इसमें बड़ी निशानी है तुम्हारे लिए अगर तुम ईमान रखते हो, और तस्दीक करता हूँ उसकी जो था मुझसे पहले तौरात में से, और ताकि मैं हलाल कर दूं तुम्हारे लिए बास चीजों को जो हराम कर दी गई थी तुम पर, और आया हूं तुम्हारे पास निशानियों के साथ तुम्हारे रब की तरफ से, तो डरो अल्लाह से और मेरी अतात करो। बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज को जानने वाला है, और बेशक अल्लाह है मेरा रब और तुम्हारा भी रब है, तो इबादत करो उसी की, यही सीधा रास्ता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फिर जब महसूस किया ईसा ने उनकी तरफ से इनकार, तो कहा कौन है मेरा मददगार अल्लाह की तरफ से। कहा हवारियों ने कि हम हैं मददगार अल्लाह के, ईमान लाए हम अल्लाह पर और गवाह रहे कि हम सब फरमाबरदार हैं। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये दुआ मांगी कि रब्बना आमन्ना बिमा अंज़लता वत्तबाना रसूला फकतुबना मा शाहिदीन, कि ए हमारे रब ईमान ले आए हम उस पर जो नाजिल फरमाया तूने, और इत्तबा की हमने रसूल की, तो लिख दे हमको गवाही देने वालों में से। और मकर किया उन्होंने और तदबीर की अल्लाह ने, और अल्लाह है बेहतरीन तदबीर करने वाला। तो फरमाया अल्लाह ने ए ईसा बेशक मैं उठा लूंगा तुझे अपनी तरफ और पाक करूंगा तुझे उन लोगों से जिन्होंने कुफर किया, और रखूंगा उन लोगों को जिन्होंने तेरी पैरवी की गालिब इन लोगों पर जिन्होंने कुफर किया क़यामत के दिन तक। फिर मेरी तरफ तुमको लौट कर आना है, फिर मैं फैसला कर दूंगा तुम्हारे दरमियान उसका जिसमें तुम इख्तलाफ करते हो। बस रहे वो लोग जिन्होंने कुफर किया तो दूंगा
میں ان کو عذاب سخت دنیا میں اور آخرت میں، اور نہ ہوگا کوئی ان کا مددگار۔ اور بس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، پورا پورا بدلہ دوں گا ان کو۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ دوست رکھتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، اور اللہ نہیں دوست رکھتا ظالموں کو۔ یہ جو پڑھ کر سناتے ہیں ہم تم کو آیات میں سے اور تذکرہ بتاتے ہیں، اور یہ بڑا پرحکمت تذکرہ ہے۔ یقیناً مثال عیسیٰ کی اللہ کے نزدیک مانند ہے مثال آدم کی، کیونکہ آدم علیہ السلام جو تھے ان کے تو ماں باپ نہیں تھے، اور حضرت عیسیٰ جو تھے وہ بن باپ کے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تخلیق کی اس نے اس کی مٹی سے، پھر فرمایا اس سے کہ ہو جا، اور وہ ہو گئے۔ یہی حق ہے تیرے رب کی طرف سے، تو نہ تو ہونا ہرگز شک کرنے والوں میں سے۔ بس جو کوئی حجت کرے تجھ سے اس بارے میں اس کے بعد کہ کچھ آ چکا تیرے پاس علم ہے، کہ آؤ بلائیں ہم اپنے بیٹوں کو اور تم بلاؤ اپنے بیٹوں کو، ہم اپنی عورتوں کو تم اپنی عورتوں کو، ہم خود آتے ہیں اور تم بھی خود آؤ، بس مباہلہ کریں، پھر بھیجے لعنت اللہ کی جھوٹوں پر۔ اب یہاں پہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وفد آیا تھا تو اس نے آ کے جو پوچھا نبوت کے بارے میں کوسچنز پوچھے، اور ان کو یہ یقین بھی ہو گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا پکا یقین تھا کہ ان کو اس بات کا یقین ہو گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، لیکن وہ ضد کی وجہ سے وہ نہیں مان رہے تھے۔ تو اس وقت بھی یہ آیت نازل ہوئی کہ ان کو کہو کہ وہ بھی باہر نکلے اور ہم بھی باہر نکلتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ فیصلہ کر دیں گے۔ یقیناً یہی ہے بیان بالکل سچا، اور نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور بے شک اللہ ہی غالب حکمت والا ہے۔ بس اگر یہ پھر جائیں تو یقیناً اللہ خوب جانتا ہے مفسدوں کو۔ اور کہہ دو اے اہل کتاب، آؤ ایک بات کی طرف جو یکساں ہے ہمارے اور تمہارے درمیان، کہ نہ عبادت کرے ہم سوائے اللہ کے، اور نہ شریک بنائے اس کے ساتھ کسی کو، اور نہ بنائے ہم میں سے کوئی کسی کو کارساز اللہ کے سوا۔ پھر اگر یہ منہ موڑ جائیں تو کہہ دو کہ گواہ رہو ہم فرما بردار ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے اہل کتاب کیوں جھگڑا کرتے ہو تم ابراہیم کے بارے میں، حالانکہ نہیں نازل کی گئی تھی تورات اور انجیل مگر اس کے بعد، تو کیا تم عقل نہیں رکھتے ہو؟ یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم ہو وہ لوگ جو جھگڑتے ہو ایسی بات میں تمہیں نہیں اس کا علم؟ تو کیوں جھگڑتے ہو ایسی بات میں کہ نہیں ہے تمہیں جس کا کچھ علم، اور اللہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے ہو۔ نہ تھا ابراہیم یہودی نہ نصرانی، بلکہ تھا وہ سب کے سب ایک اللہ کا فرما بردار، اور نہیں تھا وہ مشرکوں میں سے۔ بے شک زیادہ قریب لوگوں میں سے ابراہیم سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے پیروی کی اس کی، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں، اور اللہ ساتھی ہے مومنوں کا۔ خواہش رکھتا ہے ایک گروہ اہل کتاب میں سے کہ کاش گمراہ کر دیں وہ تم کو، حالانکہ نہیں گمراہ کر رہے وہ مگر اپنے آپ کو، اور نہیں وہ شعور رکھتے۔ اے اہل کتاب کیوں انکار کرتے ہو تم اللہ کی آیات کا، جبکہ تم خود گواہی دیتے ہو؟ اے اہل کتاب کیوں خلط ملط کرتے ہو تم حق کو باطل کے ساتھ، اور چھپاتے ہو حق کو جبکہ تم جانتے ہو؟ اور کہا ایک گروہ نے اہل کتاب میں سے ایمان لے آؤ اس پر جو نازل کیا گیا ان لوگوں پر جو ایمان لائے دن کو، اور دن کے شروع میں، اور انکار کر دو اس کے آخر میں، شاید کہ وہ اس سے دل برداشتہ ہو جائے۔ اب یہاں پہ دیکھیں اہل کتاب نے کیا کہا کہ اب اپنے لوگوں کو بیسیکلی وہ کہتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جاؤ اور وہاں پہ بیٹھ کے ان کی پہلے بات سنو، اور پھر کہو کہ ہمیں بہت اچھا لگا ہم بھی مسلمان ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد اگلے دن تم اس سے انکار کر دو کہ ہمیں تو اس بات کی سمجھ نہیں آئی ہے اور تم اس سے مرتد ہو جاؤ۔ اب یہ چلاکی کیا کرتے تھے کہ ایک بندہ جب ایسے کہے گا تو دوسرے جو ابھی نئے نئے اسلام میں آنے والے ہیں وہ سوچیں گے کہ لو یہ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں، اگر ان کو نہیں سمجھ آئی تو پھر اس میں کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہوگی، یہ تو اسلام میں آنے کے بعد نکلے نا۔ تو ان کی یہ سازش تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کھول کے بیان کر دی۔ مت بات مانو مگر اس کی جس نے پیروی کی تمہارے دین کی، کہہ دو بے شک ہدایت تو اللہ ہی کی ہدایت ہے، کہ دیا جائے گا کسی کو ویسا ہی جو دیا گیا تم کو، یا وہ حجت قائم کر دیں گے تم پر تمہارے رب کے روبرو۔ کہہ دو بے شک فضل اللہ کے ہاتھ میں ہے، دیتا ہے وہ جسے چاہتا ہے، اور اللہ کشائش والا اور علم والا ہے، خاص کر لیتا ہے وہ اپنی رحمت سے جسے چاہتا ہے، اور اللہ مالک ہے فضل عظیم کا۔
اور अहले किताब में से कोई ऐसा भी है कि अगर इमानत रख दे तो उसके पास ढेरों माल, तो लौटा दे वो तुझको। और उनमें से कोई ऐसा भी है कि अगर इमानत रखे तो उसके पास 1 दिनार तो ना लौटाए वो तुझको, मगर ये कि रह तू उसके सर पर खड़ा। ये इसलिए कि वो कहते हैं कि नहीं हम पर उम्मियों के बारे में कोई मुआखजा, और बोलते हैं वो अल्लाह पर झूठ और वो जानते हैं। अब यहाँ पे क्या था कि उनकी एक किताब में ये लिखा हुआ था कि उन्होंने खुद ही से घड़ लिया हुआ था कि अगर कोई अहले किताब दूसरे, अगर कोई एक यहूदी दूसरे के कोई कर्ज देता है या उसका माल लेता है तो वो उसको वापस लौटा देगा। अगर गिरी हुई कोई चीज मिलती है तो वो उसको वापस लौटाएगा, लेकिन अगर वो किसी और मुसलमान की है या किसी की है तो उसमें तुम्हारा कोई मुआवजा नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि क्यों झूठ बोलती हो उसके बारे में, जिसने पूरा किया अपने अहद को और तकवा इख्तियार किया, तो बेशक अल्लाह महबूब रखता है मुत्तकियों को। बेशक वो लोग जो बेच डालते हैं अल्लाह के अहद को और अपनी कसमों को थोड़ी कीमत पर, यही लोग हैं नहीं है कुछ हिस्सा उनका आखिरत में, और नहीं कलाम करेगा उनसे अल्लाह और ना ही उनको देखेगा अल्लाह अकबर, और ना देखेगा उनकी तरफ क़यामत के दिन, और ना पाक करेगा उनको, और उनके लिए अजाब है दुख देने वाला। अल्लाह अकबर। देखें ये कौन लोग हैं जो जो झूठी कस्में खा के छोटी सी बात पे अपने दीन को बेच देते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयात का इनकार कर देते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे लोगों को जो अल्लाह से अहद किया, क्या अहद किया हम लोगों ने, ला इलाहा इल्लल्लाह, हमने इतना बड़ा अहद करके फिर किसी और की बातों में आ जाए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उनको बड़ा दुख देने वाला अजाब है। और बिलाशुबा उनमें एक गिरोह है जो मरोड़ते हैं अपनी जुबानों को किताब के पढ़ने में, ताकि तुम समझो कि वो किताब में लिखा हुआ है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नहीं है ज़ेब किसी बशर को कि अता फरमाए उसे अल्लाह किताब और हिकमत और नबूवत, फिर वो कहे लोगों से कि हो जाओ बंदे मेरे अल्लाह को छोड़कर, बल्कि हो जो तुम अल्लाह वाले, क्योंकि तुम तालीम दिए गए हो किताब की, और इस बिना पर कि तुम पढ़ते और पढ़ाते रहते हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और ना ही हुक्म देगा वो तुमको कि बना लो तुम फरिश्तों और नबियों को माबूद, क्या हुक्म देगा वो तुमको कुफर का इसके बाद कि जब तुम मुसलमान हो चुके हो। और जब लिया अल्लाह ने अहद नबियों से कि जो अता करूंगा मैं तुमको कोई किताब और हिकमत, फिर आए तुम्हारे पास कोई रसूल तस्दीक करता हुआ उसकी जो तुम्हारे पास है, तो जरूर ईमान लाना होगा तुम्हें इस पर, और जरूर मदद करनी होगी इसकी। फरमाया उसने क्या तुमने इकरार किया और कबूल किया इस पर मेरे अहद को, तो कहा उन्होंने हमने इकरार किया। फरमाया बस गवाह रहो तुम और मैं भी तुम्हारे साथ गवाह रहने वालों में से हूँ। फिर जो फिर जाएगा इससे बाद इसके, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फिर जो फिर जाए इसके बाद तो वही लोग फासिक हैं। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि हर नबी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कह के भेजा था, और उनकी किताबों में भी ये लिखा हुआ था कि जब कोई दूसरा नबी आएगा तो तुमने उसका साथ देना है और उसकी मदद करनी है। तो यहाँ पे यही बताया गया कि ये अपने अहद से फिर गए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर फासिकों को कोई मददगार नहीं होता। फिर क्या सिवाय अल्लाह के दीन के वो तालिब हैं, हालांकि इसके फरमाबरदार हैं जो कुछ आसमान में और जो कुछ जमीन में है, खुशी से या नाखुशी से, और उसी की तरफ लौट कर जाना है। कहो कि हम ईमान लाए अल्लाह पर और जो नाजिल किया गया हम पर, और वो जो नाजिल किया गया इब्राहिम पर और इस्माइल, इसहाक और यकूब और उनकी औलादों पर, और वो जो दिया गया था मूसा और ईसा और अंबिया को, इनके रब की तरफ से नहीं करते हम कुछ भी फर्क किसी में। अब देखें कितनी दफा ये बात हम पढ़ चुके ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हमारे लिए क्या कि हम किसी एक में भी कोई फर्क नहीं करते, ना किताबों ना रसूलों में, हम सबको, हमारे दीन का हिस्सा भी यही है। हम मुसलमान ही नहीं रह सकते जब तक हम तमाम अंबिया और तमाम किताबों पर ईमान नहीं लाते, और हम इसी के फरमाबरदार हैं। और जो इख्तियार करेगा सवाए इस्लाम के कोई और दीन तो हरगिज नहीं कबूल किया जाएगा उससे, और वो होगा आखिरत में खसारा उठाने वालों में से। क्योंकि हदायत दे अल्लाह उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया बाद अपने ईमान के, जबकि गवाही दे चुके थे वो कि ये रसूल बरहक हैं, और आ गई हैं उनके पास वाज़े निशानियां, और अल्लाह नहीं हदायत देता उन लोगों को जो जालिम है। ये लोग हैं जिनकी सजा है और कि उन पर लानत है अल्लाह की,
فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی، ہمیشہ رہیں گے وہ اس میں، نہ کم کیا جائے گا ان سے عذاب اور نہ ہی ان کو مہلت دی جائے گی، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی۔ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے بڑے عذاب کے بعد، اتنی ڈر کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ توبہ کر لو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ معاف کر دیں گے، کہ مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی اس کے بعد اور اصلاح کر لی۔ دیکھیں ایک تو توبہ ہوتی ہے نا، ہمیں عادت ہوتی ہے توبہ تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں ہم نے تو توبہ کی اب نہیں کریں گے، اور پھر وہی بات کرتے ہیں، تو وہ توبہ نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی اس کے بعد اور اصلاح کر لی تو یقیناً اللہ معاف فرمانے والا اور بہت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بعد اپنے ایمان کے اور پھر گئے اپنے کفر میں، تو ہرگز نہیں قبول کی جائے گی ان کی توبہ، اور یہ لوگ ہی گمراہ ہیں۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور مر گئے جبکہ وہ کافر تھے تو ہرگز نہیں قبول کیا جائے گا ان میں سے کسی ایک سے زمین بھر سونا بھی اگرچہ وہ لے آئے فدیے میں۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے ہے عذاب دکھ دینے والا، اور نہیں ہوگا ان کا کوئی بھی مددگار۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق دے دے اور اس پہ جمنے کی توفیق دے دے، کیونکہ توبہ کرنا بہت آسان ہے، ہم بار بار کہہ دیتے ہیں، لیکن توبہ کی ویسے توفیق بھی تو اللہ ہی دیتا ہے نا، اور پھر اس پہ جمنے کی بھی دعا کریں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں نیکیوں میں جما دیں گے۔ اب یہاں پہ ہمارا تیسرا سپارہ بھی ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ کل چوتھا روزہ ہوگا، اور پھر انشاءاللہ چوتھا سپارہ بھی ہم پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں کیا احکامات دیے ہیں۔ سبحان